أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میں حلقہ اسمبلی بہادر پورے کے تمام مجلس اتحاد المسلمین کے کارپوریٹرز اور ابتدائی مجلس اتحاد المسلمین کے صدور و متمدین سرگرم کارکنان مجلس اتحاد المسلمین اور محبان مجلس اتحاد المسلمین سے میں گزارش کرتا ہوں کہ 2 مارچ کے دن صبح 8:30 بجے بمقام خواجہ فنکشن ہال سے ایک موٹر سائیکل ریلی منعقد کی گئی ہے جو موٹر سائیکل ریلی خواجہ فنکشن ہال رمنسپورہ سے نکل کر دارالسلام کو پہنچے گی جہاں پر صدر محترم نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر رسول الدین علی صاحب ممبر آف پارلیمنٹ کے بدست مبارک رسم پرچم کشائی ہوگی پھر اس کے بعد نقیب ملت علی جناب الحاج بیرسٹر رسول الدین علی صاحب ممبر آف پارلیمنٹ کا خصوصی خطاب ہوگا اور اس یوم تاسیس کے موقع کے اوپر مجلس اتحاد المسلمین کے قائد ایوان مقننہ محترم علی جناب حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب کا بھی خصوصی خطاب ہوگا میں تمام محبانان مجلس اتحاد المسلمین سے گزارش کرتا ہوں کہ اس جشن میں آپ اور ہم تمام شرکت کر اس جشن کو کامیاب بنائیں گے شکریہ خدا حافظ